حضرت ویسے کرنیان ونیو یہ رحمت اللہ علیہ اسلامی قبول کرن یمنس مزن پتہ کو خط یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دل چھ محمد نوین جمس پٹنس وی محمد کرا تو ملاقات انا زاس نہ اور اسکدش قائدش تم اس مز یہ دور پاک کسرا سن پر تا کہ اسو شان اگے دو کھا بسن در جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کر صاحب دی مو دیرا رسی بس زندگی میں سے سو ایسے یا اللہ دیرا دے مو دا اس اس تا منا کر عبادت اس کر اس جو کھا بسن در اگر ویسے کرنے کا مز وش اس کھا بسن وش کہ یہ وش دین پنے اشما اشو وش اور پنے اشو وش ایمان کے سال تسمس کیا بھائی صاحب یہ کا مرتا بس بھائی بزائے کی اشنا صحیح شلہ کنے حضرت پر گوین جب اس پٹ از باس کرام ملاقات لیکن مال چھ مسے مال چھ مسے تے بسم اللہ ضرورت یہ چھ سامان ورتا جواب کیا بس ماج دیر تک از کیا اسو اچ نو دیر تک از کیا پے تی بہ ماج کر خدمت کیا تے سرود ماج خدمت کرن نبی علیہ السلام یہ کوئی دنیا دا شریف بازے کو دا رخصان ہو دیدار میں بیسے صاحبے میں ملے یک حضرت مرد رضی اللہ تعالی عنہ استوک شش عمر حق زمان وایت یم نے کٹی کرے تکو دس او اس نو پک شخص لکتی عائشہ نے کہ پن نے خطر کر لے تے میں سے مغفرت اللہ اکبر کون اس کے نو اس یہ کیا ش یہ اور تو دین لتا کا اس کہ ہے وہ شوکتی وہ شو کوس ملاقات کیا اس اور کے تو اس ایم کے کو ہاں پچ حقوق الإمام، أمي جاهمية، ولا ما نقول سين.